This program is brought to you by Community Reach Manchester in association with NHS North Manchester Clinical Commissioning. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हेल्थ आवर के साथ समीना खान आपकी खिदमत में हाजिर। ये प्रोग्राम हर मंडे को 6 से 7 के दरमियान आपके लिए पेश किया जाता है और इसमें जो लोकल हेल्थ सर्विसेज हैं उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दी जाती है। NHS कैसे काम करती है, एक्सीडेंट इमरजेंसी कैसे काम करता है, डिपार्टमेंट कैसे काम करता है, उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं और कब हमको A&E का इस्तेमाल करना चाहिए उस पर भी इस प्रोग्राम में आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दी जाती है, वीडियो दिखाई जाती है और इस पर हमारे जो एक्सपर्ट होते हैं प्रोग्राम में वो इस हवाले से बातचीत भी करते हैं। इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने में कम्युनिटी रीच मैनचेस्टर का ताउन हासिल होता है और हर हफ्ते उन्हीं के ताउन से ये प्रोग्राम आप तक पहुंचता है इन एसोसिएशन विद NHS नॉर्थ मैनचेस्टर क्लिनिकल कमीशनिंग ग्रुप, जिसको CCGB कहते हैं। ये स्पॉन्सर्स हैं इस प्रोग्राम के। और आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे मेंटल हेल्थ एंड वेलबींग। मेंटल हेल्थ और मैं ये इसको कन्फेस करूँगी कि अनफॉर्चुनेटली हमारी सोसाइटी में और हमारी कम्युनिटी में मेंटल हेल्थ इश्यूज़ जो हैं उनको बिल्कुल सीरियसली डील नहीं किया जाता। कई मरतबा ऐसा होता है कि हम इस किस्म की प्रॉब्लम को एक्सेप्ट करने से भी गुरेज करते हैं और घबराते हैं। लेकिन इतना काम हो चुका है इस फील्ड में, इतनी ज़्यादा एडवांसमेंट आ गई है, इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मौजूद है, इतनी ज़्यादा काउंसलिंग मौजूद है कि अगर खुदा न खास्ता कभी किसी को लगे कि उसको एंग्जाइटी या डिप्रेशन फ़ील हो रहा है थोड़ा बहुत भी, और किसी भी स्टेज पे अगर वो काउंसलिंग की तरफ जाएं या अपने GP से रब्ता करें, इस हवाले से एक्सपर्ट मशवरा लें, तो ये मामलात ठीक हो सकते हैं, बजाय इसके कि हम इंतज़ार करें कि इस हद तक कॉम्प्लिकेटेड हो जाए हमारा मेंटल हेल्थ इशू कि फिर दोबारा हमें उसको ठीक करने में, रिकवर करने में बहुत प्रॉब्लम लगे। लेकिन किसी भी स्टेज पे इंसान हो, जब भी उसको फील हो कि शायद मुझे कहीं कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तो उस पर कंसल्टेशन या उस पर मदद लेना, काउंसलिंग लेना बहुत ज़रूरी है। और ख़ास तौर पर NHS ने यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की हैं लोगों को। इसी पे आज हम बात करेंगे और मैं ये रिक्वेस्ट करूँगी कि कॉलर्स आ सकते हैं प्रोग्राम में। प्रोग्राम शुरू हुआ है तो जो अभी कॉल करना चाहेगा हमें वो ज़रूर कॉल कर सकता है। अगर किसी को भी एंग्जाइटी डिप्रेशन की प्रॉब्लम है या मेंटल हेल्थ इशू से आप दो चार हैं, आपको लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम है, तो आप कॉल कर सकते हैं और हमारे जो मेहमान, जो एक्सपर्ट्स यहाँ मौजूद हैं, उनसे आपकी बात भी होगी। सबसे पहले अपने प्रोग्राम के जो मेरे गेस्ट हैं, आज के एक्सपर्ट गेस्ट में सबसे पहले उनका तारुफ कराऊंगी। आज प्रोग्राम में फ़र्स्ट टाइम मेरे साथ तशरीफ़ लाए हैं डॉक्टर यासिर अब्बासी, कंसल्टेंट साइकेट्रिस्ट हैं और इनके स्पेशल इंटरेस्ट जो हैं वो हैं इन ड्रग्स एंड एडिक्शन एट द मर्सी केयर NHS ट्रस्ट। आपका बहुत शुक्रिया डॉक्टर यासिर अब्बासी, तशरीफ़ लाएँ। इनके साथ आज के प्रोग्राम की दूसरी मेरी गेस्ट भी फर्स्ट टाइम प्रोग्राम में आई हैं, आसिया शाह। शी इज़ एन इंडिपेंडेंट हेल्थ एंड वेलबींग प्रैक्टिशनर एंड NHS मुस्लिम चैप्टन। आपको भी मैं वेलकम कहती हूँ आसिया जी, थैंक यू वेरी मच। इनके साथ प्रोग्राम के दूसरे मेहमान लास्ट वीक भी हमारे प्रोग्राम में थे, थोड़ा सा लेट आए थे तो आज हमने इनको जल्दी बुला लिया है। फार्मासिस्ट हैं मिस्टर हम्बल चौधरी, इनको भी वेलकम कहती हूँ। वेलकम वंस अगेन। आप दोनों से बल्कि ये मेरा सवाल होगा, जैसे मैंने कहा कि हमारी कम्युनिटी में बदकिस्मती से मेंटल हेल्थ इश्यूज जो हैं उनको एड्रेस प्रॉपर नहीं किया जाता। हम कारपेट के नीचे छुपा देते हैं, इसको एक्सप्रेस नहीं करते। डॉक्टर साहब, आप बताइए मुझे कि आप कंसल्टेंट साइकेट्रिस्ट हैं, कितना ये प्रॉब्लम जो है वो हमारे अंदर बढ़ चुका है और ये जो मेंटल हेल्थ और वेलबींग है ये है क्या, इसका मतलब क्या होता है? बिल्कुल सही बोला आपने, जो आप एक्सप्लेन करिए कि हम लोग यहाँ कहते हैं ना ब्रश इट अंडर कारपेट, ज़्यादा इसको आइडेंटिफाई नहीं करते लोग, और अगर होता है तो लोग कहते हैं चलो चलो कुछ नहीं होता, ठीक हो जाएगा, और वो एक ऐसे हद तक पहुंच जाता है कि बाद में बहुत कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो जाती हैं। मेंटल हेल्थ और वेलबींग एक सिर्फ एक स्पेक्ट्रम है जिस पे आप रोज़मर्रा आप महसूस करते हैं अपनी ज़िंदगी को चलते हुए। ज़िंदगी में उतार चढ़ाव तो सभी के आता है, और वो उतार चढ़ाव में भी आप साथ अच्छा महसूस करते हैं और बुरा महसूस करते हैं। एक नॉर्मल सा प्रोसेस है, साइकिल है जो ज़िंदगी के साथ चलता रहता है। अच्छा स्ट्रॉन्ग मेंटल हेल्थ होने का मकसद ये होता है कि इंसान के पास अच्छे स्किल्स हों उन उतार और चढ़ाव को डील करने के लिए। इंसान कभी बहुत खुश होता है तो खुशी में छत पे नाचते हुए ज़मीन पे ना गिर जाए, तो खुशी को कंट्रोल करना चाहिए। और इंसान अगर बहुत मुश्किल से दो चार है
تو اس مشکل کو صحیح طریقے سے سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے آپ کو ایک اسٹرانگ سینس آف انڈرسٹینڈنگ چاہیے اور اسکلس چاہیے. تو ایک اچھا بیلنسڈ ویو ہونے کے لیے زندگی کے لیے آپ کو ایک اچھی مینٹل ہیلتھ اور ویل بینگ بھی ہونی چاہیے. ساتھ ساتھ لوگ ایکسپیرینس کرتے ہیں, اور ہم لوگ جب پروگرام میں آگے بڑھیں گے تو اور بات کریں گے اس پہ کہ ڈپریشن اور انگزائٹی ایگزیکٹلی ہوتی کیا ہے اور اس میں کیا کیا مسائل پیدا ہوتے ہیں. پر یہ روزمرہ زندگی کا حصہ بھی ہو سکتا ہے. یہ نہیں کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ بہت ہی ایکسٹرا آرڈنری ہم اس کو بہت زیادہ کہیں گے اوہ بہت یہ کیا ہو گیا, یہ ہماری لائف کا نارمل روٹین کا حصہ ہے. آسیہ جی اس بارے میں آپ کیا عرض کریں گی؟ جی جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا اور آپ نے بھی اظہار کیا کہ یہ جو مسئلے مسائل ہیں یہ ہر کسی کی زندگی میں آتے جاتے رہتے ہیں, ٹھیک ہے. اور جو ریسرچ کی ہوئے, جو تجربے کیے ہوئے, جو اکیڈمکس نے ریسرچ کی, اس میں یہ ظاہر ہوا ہے کہ ہر 4 انسانوں میں سے ایک انسان کسی نہ کسی وقت پہ وہ مینٹل ڈپریشن کا مریض بنے گا. اور ہماری کمیونٹی میں خاص کر اب بھی اس میں نا تھوڑا سا جیسے انگریزی میں کہتے ہیں ٹابو یا سٹگما ہے کہ بھائی یہ جو چیزیں ہیں یہ ان کو مطلب نہ چھیڑیں, یہ ٹھیک ہو جاتا ہے. جیسے آپ نے کہا ہے کہ بھائی یہ تو ان کو یہ معمولی سی بات ہے, اس کو جانے دیں. لیکن یہ ایسے کرنے سے اس چیز کو لوگ بھول جاتے ہیں کہ یہ بڑھتی ایک ایسی بن جاتی ہے کہ لوگ پھر خودکشی کے خیال میں آ جاتے ہیں, اور بھی کئی مرض ہو جاتے ہیں, اسکیزوفرینیا شروع ہو جاتی ہے, اور آنے والی زندگی میں ہو بھی سکتی ہیں جیسے ڈیمنشیا اور بھی چیزیں, ان کو بھی مطلب قریب لانے کا یہ ایک طریقہ ہے. بیکاز ان کی وجہ سے نا پھر یہ جلد آ جاتی ہیں یہ بیماریاں. سو یہ بیلنس جو ہے یہ بہت ضروری ہے, اور اس کو ہم بولتے تو سب ہی ہیں لیکن اس کو کرنا اور سنبھالنا ایک الگ بات ہے. ایک دفعہ مجھے کسی نے کہا کہ اف یو وری یو ڈائی, if you don't worry you still have to die, then why worry. اکثر تو ہماری جو ہے نا یہ جو وریز ہیں یہ بڑی, اور مجھے جس نے کہا بڑی ایک سچویشن میں کہا تھا, میں خود کچھ وری تھی اور اس کے بعد میں نے کہا واقعی یہ بات تو ٹھیک ہے, then why worry. لیکن آپ کی بات بھی ٹھیک ہے کہ sometimes بیلنس کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. آپ اگر آپ کو پتہ بھی ہے, آپ سوچ بھی رہے ہیں, آپ کو مینٹلی ایکسیپٹ بھی کر رہے ہیں, لیکن اس کو اپنے اوپر امپلیمنٹ کرنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے. سم ٹائم ایسا ہوتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, کیسے پتہ چلے گا کسی شخص کو کہ اب اوکے جی کالر تھے, ڈراپ ہوگی آپ کی کال, آئی ایم سوری, آپ دوبارہ ٹرائی کریں, آپ کی کال ہم شامل کریں گے. ایک انسان کو کس سٹیج پہ یا کب پتہ چل سکتا ہے کہ بھئی یہ تو انگزائٹی ہے یا ڈپریشن ہے, کیا اس کے سائنس کیا ہیں؟ ہوتا کیا ہے, اسٹریس اور پرفارمنس آپ کی جو ہوتی ہے وہ صرف ساتھ ملی ہوئی ہوتی ہے. تھوڑا اسٹریس آپ کو چاہیے ہوتا ہے پرفارم کرنے کے لیے. ابھی کہیں میں لیکچر دینے جاؤں گا تو تھوڑا بہت اسٹریس بلڈ اپ ہوگا. کوئی کل انٹرویو ہے میرا خاص, پیٹ میں درد شروع ہو جائے گا. بالکل, دیز آر ریئیکشنز جو آپ کی باڈی کریٹ کرتی ہے, اور اس کے تھرو جانا ایک اچھی چیز ہوتی ہے. ایک اسٹریس پرفارمنس گراف ہوتا ہے جس میں نیچے اسٹریس بڑھ رہا ہوتا ہے اور پرفارمنس بڑھ رہی ہوتی ہے. اسٹریس زیرو ہوتا ہے تو پرفارمنس زیرو ہوتی ہے. اسٹریس تھوڑا بڑھتا ہے تو پرفارمنس آپ کی بہتر ہوتی ہے. پر جب اسٹریس بہت زیادہ ہو جاتا ہے تو پرفارمنس واپس زیرو ہو جاتی ہے. تو دیز آر کو ریلیٹڈ, اور تھوڑا بہت اسٹریس ہونا کوئی بری بات نہیں ہے. پر جب اسٹریس کی وجہ سے آپ کی زندگی پہ اثر ہونے لگے, آپ کے فنکشن پہ اثر ہونے لگے, اور ایک سیریز آف سمٹمز ہیں جو کہ آپ کو ساتھ ساتھ ہونے لگے اور پرسسٹنٹلی کافی دیر تک ہونے لگے, دین یو گیٹ ورڈ. تب آپ پریشان ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ اب ان کو شاید کسی مدد کی ضرورت ہے. اب وہ سمٹمز کیا ہیں, ہم چاہیں تو اس کے تھرو جا سکتے ہیں ابھی, جس میں آپ سائیکولوجیکلی آپ بہت لو فیل کرتے ہیں اپنے موڈ میں, کانسٹنٹلی آپ کو رونے کا دل جاتا ہے, کانسٹنٹلی آپ پریشان رہتے ہیں, آپ ہوپ لیس فیل کرتے ہیں, آپ کو کوئی فیوچر نظر نہیں آ رہا ہوتا, آپ کی بھوک پہ اثر ہوتا ہے, آپ اتنا بھوک پہ اثر ہوتا ہے کہ آپ اپنا وزن, آپ کا وزن, آپ کی جو بیس لائن وزن ہے اس سے 5% کم ہو جاتا ہے, اور آپ سو نہیں رہے ہوتے صحیح سے, نیند نہیں آتی. اور ہوتا یہ کہ آپ اپنے جو عموماً ٹائم ہے, جیسے آپ صبح 8 بجے اٹھتے ہیں, اس سے 3-4 گھنٹہ پہلے آٹومیٹکلی اٹھنے لگتے ہیں. یہ ساری چیزیں اور کئی سمٹمز ہوتے ہیں. یہ ساری چیزیں کنسسٹنٹلی ریگولرلی روزانہ 2 سے 4 ہفتے تک کنٹینیوسلی ہوتی ہے, تو پھر ہم سوچتے ہیں کہ لوگوں کو شاید کلینکل ڈپریشن ہو گیا. عموماً کبھی کبھار لوگ جا رہے ہوتے ہیں, ایک پروسیس, ایک گریونگ پروسیس ہے, گریف پروسیس ہے کہ کوئی خدا نخواستہ کسی کا انتقال ہو گیا, یا آپ کی نوکری چھوٹ گئی, یا کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا, تو اس کے 1-8 ہفتے یا 2 ہفتے تک انسان کو محسوس ہوتا ہے ایسا, یہ سب سمٹمس سب ہوں گے. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ڈپریشن ہو گیا, پر اف اٹ کنٹینیوز فار لانگر دین دیٹ, اور خاص طور پہ اگر آپ کے روزمرہ کے فنکشن افیکٹ ہو رہے ہوں, آپ کام پہ اگر جاتے ہیں وہ افیکٹ ہو رہا ہو, آپ اگر گھریلو خاتون ہیں اور گھر میں رہتی ہیں اور آپ بچوں کو دیکھ نہیں پا رہی ہیں, آپ کھانا نہیں پکا پا رہے, وہ افیکٹ ہو رہا ہے اور کنسسٹنٹلی ہو رہا ہے, دین یو تھنک کہ اب ان کو
कहीं ले जाना चाहिए और मदद की ज़रूरत है। और अगर किसी को कभी महीने में एक दफ़ा या 2 महीने में एक ऐसी हो तो वो तो एग्जैक्टली डिप्रेशन नहीं होता, वो एक डिप्रेशन की फीलिंग होती है। अच्छा। और बहुत सारे लोग कहते हैं मैं बहुत डिप्रेस्ड हूँ, वो डिप्रेशन की फीलिंग होती है, और वो डिप्रेशन की फीलिंग एक नेचुरल प्रोसेस है कि होता है, कभी कभार ट्रिगर होता है, कभी कभार कुछ भी नहीं होता, यू जस्ट वेक अप फीलिंग अ बिट ग्लूमी। आप कहते हैं पता नहीं आज इट्स अ ग्रे डे, अंग्रेजी में लोग बोलते हैं ना कि आज क्या होगा, अच्छा दिन नहीं है। हाँ, अच्छा, कॉलर मेरे साथ है, पहले हम उनको शामिल करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी फरमाइए, कौन बोल रहे हैं? जी मैं हसन बोल रहा हूँ ल्यूटन से। जी फरमाइए हसन। जी मुझे प्रॉब्लम है कि मैं मतलब प्रोफेशनल अकाउंटेंट हूँ और ग्रेजुएट हूँ, और मैंने अपनी अकाउंटेंसी की प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन ली हुई है, जॉब करता हूँ, ठीक है। लेकिन मुझे शुरू से एक प्रॉब्लम है, मेरे क्लमी पाम्स होते हैं, मेरे पाम्स में पसीना आता है और पैरों में भी पसीना आता है। और अगर लेट्स से कोई इंटरव्यू हो या इस किस्म की कोई चीज़ हो तो एकदम मेरे पे ना एक ब्लश सा होता है, घबराहट हो जाती है, पसीना निकलने शुरू हो जाते हैं, माथे पूरे जिस्म से पसीना निकलने शुरू हो जाते हैं। तो ये किस्म की फीलिंग होती है, और ये तकरीबन शुरू से ही है, जब से मैंने होश संभाला किया ना तब से ये मेरे साथ। ऑलराइट, चलें, आपका सवाल सुन लिया है। हाँ जी, तोने का क्लैमी हैंड्स एंड मेरे हाथ भी कुछ आपको भी पसीने आ रहे हैं। आपको तो कैमरे का टेंशन है ना, उनको कोई और टेंशन है। नहीं, बड़ी कॉमन सी इन्होंने चीज़ बताई, कई लोग ये एक्सपीरियंस करते हैं, ख़ासतौर पे बहुत, जैसे उन्होंने बोला क्लैमी हैंड्स, बहुत पसीना आता है हाथ पे। इम्तहान देने से पहले बैठे हुए तो लोग, कुछ लोग बाकायदा तौलिया रखते थे ताकि हाथ को साफ़ रखें, वरना पेपर पे सारा पसीना लग जाता है और पैरों में पसीना आता है। और इंटरव्यू से पहले या ऐसी कोई चीज़ से पहले बता रहे थे कि बहुत ज़्यादा घबराहट होना शुरू हो जाती है। अब जैसे मैंने ये बोला, एक रिएक्शनल एंग्जाइटी है, कोई एक सिचुएशन है, सिचुएशन पे डिपेंड करता है, और उस सिचुएशन की वजह से इनको एंग्जाइटी महसूस हो रही है। इसको हल करने के कई तरीक़े होते हैं। एक साइकोलॉजिकली भी अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हैं, और एक थेरेपी होती है जिसको हम लोग बोलते हैं कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी, जिससे आप अपने आप को समझा बेहतर सकते हैं। कभी कभार कुछ दवाएं भी यूज़ कर सकते हैं फॉर शॉर्ट टर्म पर्पसेस। ये नहीं कि इनको खुदा न खास्ता कोई एंग्जाइटी या डिप्रेशन है, इज़ रिएक्टिंग मोर देन यूजुअल टू ए पर्टिकुलर सिचुएशन। तो उसमें कभी कभार कुछ लोग दवाएं ऐसे इस्तेमाल करते हैं जैसे बीटा ब्लॉकर या पसीने कम करने की दवाएं इस्तेमाल करते हैं, जी जी, जो कि जीपी से डिस्कस कर सकते हैं अपने, कि ख़ासतौर पर अगर ये किसी इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो इस किस्म की एक दवा लेके चले जाएँ तो बेहतर महसूस करेंगे। पर खुदा न खास्ता आई डोंट थिंक जितना ये बता रहे हैं उस पर इनको कोई क्लिनिकल एंग्जाइटी नहीं है, ये जस्ट एक सिचुएशन में जब होते हैं तो थोड़ी सी ज़्यादा टेंशन ले लेते हैं। मैं कह सकती हूँ, मतलब बाज़ दफ़ा ना ये जो है ना, आपने ज़ाहिर है वो तो मतलब ये एक स्ट्रेटजी ये इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा एक अपने आप को ना ज़रा काम डाउन करना, अपने आप को रिलैक्स करना, रिलैक्सेशन टेक्निक हो ना, अगर आपको एहसास हो रहा है कि भाई ये वक्त ऐसा आ रहा है, कोई मतलब इवेंट हो या जो कुछ भी, तो उससे पहले जैसे आपने कहा था CBT, वो तो अक्सर मैं इस्तेमाल शुरू से करती रही, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी। उसका ये है कि भाई आप सोच, मतलब पहले ये होता है कि एहसास हो, समझ जाएं कि भाई किन वजह से मुझे ये मसला बनता है, ये पहले तो क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो प्रॉब्लम की, इशू की क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो। तो इसके बारे में आगे जाकर फिर वो भी बात करेंगे, लेकिन इनके जो कॉलर थे इनके लिए ना ये ज़रा इसको पहले डिफ़ाइन करें कि व्हाट पॉइंट्स, किस मौके पे ये ऐसा होता है, और इट्स रिलैक्सेशन थोड़ा सा कोशिश करें, और डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज बाज़ दफ़ा सिर्फ इतनी ही ज़रूरत है कि 2 मिनट के लिए ना, सिर्फ 2 मिनट काफ़ी लंबे होते हैं, अगर सिर्फ खामोशी में 2 मिनट के लिए आपने सांस की एहसास करें कि मेरी सांस किस तरह आ रही है और जा रही है, जस्ट टू रिलैक्स। ये ऐसे टेक्निक होते हैं जो अपने आप को ना ज़रा रिलैक्स कर सकते हैं। तो जैसे डॉक्टर ने कहा, अगर ये मसला बना रहे और ज़ाहिर है फिर और घबराहट होती है कि मुझे घबराहट हो रही है। ट्रू। अच्छा, हमल चौधरी हमारे मौजूद है, अगर कोई फार्मेसी में आपके पास आता है ये प्रॉब्लम लेके कि मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है, तो कोई ओवर द काउंटर ऐसी दवाई है या कुछ ऐसी रेमेडी आप उनको बता सकते हैं? पसीने के लिए एक दवाई है, एल्यूमिनियम बेस्ड दवाई है, एनहाइड्रल फोर्ट, वो खरीद सकते हैं जो पसीना ड्राई कर सकती है। लेकिन जो इनकी स्पेशल सिचुएशन है, क्लैमी हैंड्स एंड फीट। लेकिन फिर भी मेरे ख्याल से कि जो CBT और थिंग्स लाइक प्रोपेनोलॉल, वो बेहतर तरीके हैं। राइट, वो जो यानी ओवर द काउंटर रेमेडीज हैं, लेकिन उससे बेहतर ये है कि आप पहले जाके अगर बहुत उसकी मुसीबत हो रही हो तो फिर डॉक्टर से बात करें। किस डॉक्टर से बात करें? बिल्कुल जीपी के पास जाएं। सॉरी जी, मतलब जैसे आज कह रही थी कि
اپنے آپ کو سمجھانا اور اپنے آپ کو یہ احساس دلانا کہ اٹس آل رائٹ، ٹھیک ہے، آئی شوڈ بی فیلنگ اسٹریسڈ ایٹ دس، کہ کافی امپورٹنٹ چیز ہو رہی ہے، تو اسٹریسفل فیل کرنا بہت صحیح ہے. پر کبھی کبھار جیسے ایک اور انہوں نے یہ بھی بولا کہ پسینہ جب باہر ہوتا ہے تو آپ زیادہ اور کانشیس ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے اور پھر اینگزائٹی ہونے لگتی ہے، تو ایک صرف catch-22 کا سائیکل ہو جاتا ہے کہ آپ اور اینکشس ہو رہے ہیں اور پسینہ آ رہا ہے اور پھر اس کی وجہ سے اور اینکشس ہو رہے ہیں. تو اس کے لیے وہ شارٹ ٹرم ریمیڈیز ایسی آ سکتی ہیں جیسے ہمبل چودھری صاحب بتا رہے تھے کہ پسینہ کم کرنے کے لیے دوائیں آپ استعمال کر سکتے ہیں. لیکن وہی بات کہ وہ تو سب کچھ اویلیبل، لیکن سچویشن کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ آپ کس سچویشن میں ہیں اور کیوں آپ کو ایسی فیلنگ آ رہی ہے، اور اس کو اگر آپ اپنے آپ کو سمجھائیں کہ اوبویسلی گھبراہٹ والی بات ہے، انٹرویو دینے جا رہا ہوں تو بات ہے گھبراہٹ والی اور ہوگی، سو اس کو آپ نارمل لیں. لیکن میرا خیال ہے جی پی کے پاس جا کے ایک دفعہ آپ بات کر سکتے ہیں، اور پھر وہ آپ کو اگر ان کو لگے گا سچویشن آپ کی انالائز کریں گے، پھر آپ کو ریفر بھی کر سکتے ہیں فار کنسلٹیشن. کین آئی جسٹ ایڈ ایک تھوڑی سی چیز اسی مسئلے میں کہ کبھی کبھار تھائرائڈ گلینڈ ہوتا ہے یہاں حلق میں، اس کی زیادہ کام کرنے کی وجہ سے ایسا اوور ریئیکشن جو ہوتا ہے، تو یہ پسینہ وسینہ زیادہ آنا اس کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. تو جی پی سے کنسلٹ کر کے اگر یہ تھائرائڈ اپنا ٹیسٹ کروا لیں، بہت سمپل سا بلڈ ٹیسٹ ہوتا ہے، تو اگر وہ پتہ چلے کہ وہ نارمل ہے تو دیٹس ویل، پر اٹس ویری ایزلی ٹریٹیبل، بہت آسانی سے اس کا علاج بھی ہو سکتا ہے. اوکے. اچھا، ایک کیونکہ بریک کا ٹائم ہی ہو رہا ہے، کلیئر ایک لائن اگر ہم ڈرا کریں، انگزائٹی اینڈ ڈپریشن، یہ دونوں سیم چیزیں ہیں یا انگزائٹی ڈفرینٹ ہے ڈپریشن ڈفرینٹ ہے؟ دونوں الگ الگ بھی ہیں، اور دونوں ہم بولتے ہیں کوموربیڈیٹی، دونوں ساتھ اکر بھی کرتی ہیں، ساتھ ہوتی بھی ہیں، پر دو الگ الگ کنڈیشنز ہیں. ٹیکنیکل ڈفرینس کہاں آتا ہے؟ انگزائٹی ہوتی ہے کہ آپ کانسٹنٹلی گھبرا رہے ہیں، ضروری نہیں ہے آپ اپنے موڈ میں لو فیل کر رہے ہوں کہ آپ کو رونا آ رہا ہو اور آپ ہوپلیس ہوں اور آپ کو موت کے خیالات آ رہے ہوں. انگزائٹی میں آپ کو کانسٹنٹ گھبراہٹ ہوتی ہے، جیسے کالر نے بولا دل تیز دھڑک رہا ہوتا ہے، پیٹ میں جیسا آپ ایک دفعہ بولی تھی محسوس ہوتا ہے آپ کو کہ بٹر فلائی ایگزام میں ہوتا تھا. ہاں ایگزام میں ہوتے ہیں، پیپر دینے جا رہے ہیں تو تتلیاں پیٹ میں، تتلیاں بالکل، اور آپ کے ہاتھ پسینے آ رہے ہوتے ہیں، آپ پیر تھوڑے کانپ رہے ہوتے ہیں، جیلی لائک لیگز ایسے ہو رہے ہوتے ہیں، اور آپ کو پینک ہو رہا ہوتا ہے. وہ ایک انگزائٹی ڈس آرڈر ہے جو کہ آن اٹس اون ہوتا ہے. اس کی بھی کئی اقسام ہیں، وہ ایک قسم کے نہیں ہوتا، کئی قسم کے ہوتے ہیں. ڈپریشن وہ ہوتا ہے جب اس کی وجہ سے یا الگ سے آپ بہت لو محسوس کر رہے ہوں اور آپ کا آگے سے بالکل زندگی میں کہتے ہیں نا ایمان اٹھ گیا ہو. اوکے صحیح ڈاکٹر صاحب، مجھے ایک کالر لینا ہے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا نام احمد خان ہے، میں آپ کا پروگرام ابھی دیکھ رہا تھا، تو مجھے بھی تھوڑی سی گھبراہٹ ہوتی ہے سم ٹائم، اور یہ دل کی دھڑکنیں تھوڑی سی تیز ہو جاتی ہے. تو مہربانی آپ کے پاس تینوں ڈاکٹر صاحبان ہیں، تو یہ سانس کی جو ٹیکنیک ہے وہ تو ذرا بتا رہے جس سے بندہ ریلیکس فیل کرتا ہے اور وہ گھبراہٹ ختم ہو جاتی ہے پلیز. مطلب آپ جو آپ نے کہا نا کہ ڈیپ بریتھ، ایک گہری سانس لیں، تو گہری سانس لینے کا تو سب کو پتہ ہے کیسے لینی ہے آپ نے. اس میں کوئی ایسی مطلب جیسے میں نے کہا یہ ایک جلدی سے میں بتاتی ہوں کہ بھائی ایک آپ ایسے کریں کہ اپنے آپ کو ایک خاموش کوائٹ پلیس میں اپنے لیٹ جائیں تو بہتر ہے، یا کمفرٹیبلی آپ بیٹھ جائیں جہاں بالکل کوئی تکلیف نہ جسم کو ہو، آواز کسی چیز کی نہ ہو، نہ لائٹ بھی نیمی سے ہو، مطلب ڈم لائٹ ہو، اور پھر آپ آہستہ آہستہ سے سانس لینا شروع کریں تاکہ آپ کو محسوس ہو رہا ہو کہ میرا سانس اندر پیٹ کے اندر جا رہا ہے، اور پھر احساس ہو کہ میرے جو ربز ہیں وہ اوپر آ رہی ہیں جب وہ اندر مطلب سانس اندر اور باہر جاتی ہے. پوری آپ کو فوکس کریں صرف اپنے سانس پر، اور یہ آہستہ آہستہ، تیزی سے نہیں، کیونکہ تیزی سے کریں گے تو یو گیٹ اوور ہائپر وینٹیلیٹ، وہ چکر آئیں گے. پھر آرام سے، بالکل آرام سے، اور یہ نا آہستہ آہستہ پھر آپ اچھے اچھے خیال اپنی دماغ میں لائیں جو آپ کی مطلب جو آپ کو اچھے مطلب کوئی میموریز ہو یا پکچرز ہو جو ذہن میں آئے، سمندر کی ہو یا آسمان کی ہو یا باغوں کی ہو. یہ جو ہے نا یہ کہنے میں ذرا بعض دفعہ عجیب سا لگتا ہے بھائی او آئی ہیو ٹو سٹ اینڈ تھنک اباؤٹ دیز تھنگس، لیکن اس کا پروون ایک طریقہ ہے اور میں نے خود اس کو ٹرائی کیا ہے. جی سانس مطلب کیسے تھرو دا نوز، اس طرح ڈیپ سانس لے کے اندر ہولڈ کر کے پھر نوز کے ذریعے واپس کر دے، یا منہ سے نکالیں، منہ سے نکالیں، ایسے اندر نوز سے لیں اور پھر منہ سے نکالیں بڑے آرام سے. اندر جی اندر ہولڈ کر دے، جتنا ہولڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس بریتھ ان
एंड आउट, जैसे नेचुरल है, कोई इस पे जोर नहीं लगाना, मतलब कोई पूरा तेजी नहीं करनी। पूरा इन करके फिर आउट, जी जी, नोज से लेना है और मुंह से आपने मतलब इनहेल जो है थ्रू नोज और एक्सहेल जो है वो थ्रू माउथ। हाँ। लेकिन सांस तो हम हरकत लेते हैं तो हम नोटिस नहीं करते, लेकिन उसमें से हमें नोटिस करना है कि सांस आ रही है। बिल्कुल ठीक है, थैंक यू वेरी मच फॉर योर कॉल। आई होप कि आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। थोड़ा सा इस बात को आगे लेके जाते हैं कि किस स्टेज पे जो स्ट्रेस है वो डिप्रेशन में डेवलप हो जाती है। जैसे पहले थोड़ा सा मैंने बोला, स्ट्रेस और परफॉर्मेंस साथ रिलेटेड होते हैं, और ग्रीफ एक प्रोसेस होता है जो कि नेचुरली अकरिंग होता है। ज़रूरी नहीं है ट्रिगर हो आपके लो महसूस होने का, पर जो सिम्टम्स पहले मैंने दोहराए थे, अगर वो 2 से 4 हफ्ते, ये ख़ास तौर पे हमारी जो डेफिनेशंस होती हैं उनमें लिखा होता है, 2 से 4 हफ्ते तक कंसिस्टेंटली मौजूद हों और आपकी डे टू डे फंक्शनिंग को अफेक्ट कर रहे हों, 1 दिन 2 दिन 3 दिन नहीं, 2 से 4 हफ्ते अफेक्ट कर रहे हों, दैट्स व्हेन यू कंसिडर कि ये एक प्रॉब्लमैटिक हो चुका है, प्रॉब्लम शुरू हो चुका है, या डिप्रेशन शुरू हो चुका है। अब उसमें आपके पास आपको कितने सिम्टम्स महसूस हो रहे हैं, वो एक डॉक्टर असेस करेगा और डिसाइड करेगा कि आपके पास माइल्ड या मॉडरेट या सिवियर डिप्रेसिव डिसऑर्डर या एंजाइटी डिसऑर्डर है। डिप्रेशन अगर बहुत दिन तक छोड़ दें बगैर ट्रीटमेंट के और आपको सारे सिम्टम्स आने लगें, कभी कभार वो इतना सिवियर हो जाता है कि की स्पीच बहुत स्लो हो जाती है, आपके नॉर्मल स्पीच से आपकी स्पीच स्लो हो जाती है, आप मूव कम स्लो करते हैं टू द पॉइंट कि आप साइकोटिक हो जाते हैं। तो उस वक्त ब्रेक ले लेनी चाहिए थोड़ी सी, उस वक्त तब ब्रेक ले लेनी चाहिए कि थोड़ी सी डिप्रेशन और स्ट्रेस की बात हम दोबारा करेंगे ब्रेक के बाद। और ब्रेक के बाद ऑब्वियसली हमारा टॉपिक होता है A&E के हवाले से, एक्सीडेंट इमरजेंसी डिपार्टमेंट, वीडियो भी दिखाएंगे, उस पर बातचीत भी करेंगे, लेकिन आफ्टर दिस शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। This program is brought to you by Community Reach Manchester in association with NHS North Manchester Clinical Commissioning Group.
This program is brought to you by Community Reach Manchester in association with NHS North Manchester Clinical Commissioning. जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक के बाद जी हस्बे मामूल और हस्बे आदत वीडियो आपको दिखानी है हमने एक्सीडेंट एंड इमरजेंसी डिपार्टमेंट के कितने प्रेशर में काम करता है ये डिपार्टमेंट, कितना ज़्यादा वर्कलोड होता है और किन हालात में हमें ये सर्विस जो है इसको इस्तेमाल करना चाहिए, यूज़ करना चाहिए और किन हालात में इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और कौन कौन से हमारे पास हेल्थ सर्विसेज अवेलेबल हैं जिनको हमें पहले इस्तेमाल करना चाहिए। और फिर अगर हम समझें कि नहीं कोई लाइफ थ्रेटनिंग प्रॉब्लम हमारे आ चुकी है हमारे ऊपर या हमें अर्जेंट केयर चाहिए तो फिर आप यहीं नहीं जाएँ। इस वजह से पहले देखिए वीडियो और वीडियो के बाद दोबारा आपके सामने हाजिर होते हैं। The Accident and Emergency Department is for major and life-threatening illness and injury, so things have to be pretty bad for you to come here. Hopefully you will never need emergency treatment, but if you do, accident and emergency is for serious things like loss of consciousness, unexpected fits and seizures, severe chest pain, breathing difficulties, uncontrolled bleeding, head injuries and broken bones. The doctors and nurses at A&E are highly trained in emergency medicine and have access to all the right tests, equipment and medicines to treat life-threatening illness and injury. People should attend with serious injuries or illnesses, people that have fallen from a height, people that are experiencing an episode of central chest pain. Patients shouldn't attend if they feel that they've got something that they would be able to access another service with. Somebody who's got a sore throat, all sorts of other simple sort of ailments, they would be able to go and see the GPs or to see a pharmacist for some advice. Toothache, this isn't the place really for you to attend for toothache. If somebody feels that they've got a serious illness or a problem, they should contact 999. If somebody attends and we don't feel that they've got a serious illness or injury, then they would be asked to take a seat and they would anticipate a longer waiting period of time. We take in all sorts of major injuries and illnesses from people, and obviously those people are seen first. Accident and Emergency uses a system called clinical triage, meaning people with more serious conditions will be treated first, and those who don't need to be there will be asked to attend the correct service elsewhere. There are plenty of other services available where you can be seen quickly and conveniently, so think about it and choose the right care. जी वेलकम बैक। वीडियो देखिए आपने। हम्बल चौधरी साहब एक सवाल करना चाह रहे हैं डॉक्टर यासिर से। जी व्हाट्स योर क्वेश्चन? एशियन कम्युनिटी की बात कर रहे हैं तो आई वाज जस्ट रीडिंग एन आर्टिकल द अदर डे अबाउट द लिंक ऑफ लिंक फर्स्ट कज़न मैरिजेस का लिंक स्किज़ोफ्रेनिया के साथ और कुछ और अदर मेंटल इलनेस केसेस के साथ, तो आप उसके बारे में कुछ बात कर सकते हैं? जी देखिए ये जो स्किज़ोफ्रेनिया खासतौर पे जो आपने नाम लिया, इसके एक जेनेटिक फैक्टर तो होता है कि आपके ख़ानदान में अगर हो तो चांसेस होते हैं कि आपकी फैमिली में किसी और को या आपके बच्चों में, आपकी फ्यूचर जनरेशन में किसी को स्किज़ोफ्रेनिया हो जाए। अगर इंटर फैमिली मैरिजेस होती हैं तो उसके चांसेस डबल या ट्रिपल हो जाते हैं, ज़्यादा बढ़ जाते हैं ड्यू टू द नेचर ऑफ जेनेटिक्स। उसमें एक स्टडी लीड्स में हो रही थी जिसमें उन लोगों ने काफ़ी डिटेल में देखा था कि इंटर फैमिली मैरिजेस से इफ़ेक्ट क्या होते हैं, और उससे काफ़ी हद तक उन्होंने एविडेंस निकाला ये था कि इससे डेफिनेटली चांसेस बढ़ जाते हैं मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम के, ख़ास तौर पे स्किज़ोफ्रेनिया जैसी इलनेसेस या एक और जिसको हम लोग बोलते हैं इंटेलेक्चुअल इम्पेयरमेंट, या पहले ज़माने में उसको बोलते थे लर्निंग डिसेबिलिटीज़, उसके चांसेस डबल से ट्रिपल हो जाते हैं, काफ़ी बढ़ जाते हैं। कज़न मैरिजेस। जी जी, इंटर फैमिली मैरिजेस। बस उसका नेचर ये होता है कि वो जीन पूल आसपास ही रहता है और डाइवर्स जीन्स नहीं होते, तो जाहिर सी बात है जितना आप बार बार उन जीन्स को मिलाएंगे उतने ज़्यादा चांसेस होंगे कि इस किस्म की इलनेस उभर के सामने आए। ठीक, आप कुछ भी कहें, हम तो कहेंगे ये साजिश है कज़न मैरिज के ख़िलाफ़।
جیسے آج پیٹرول نہیں ملا نا پاکستان میں تو ہمارے جو وزیر خزانہ نے کہی حکومت کے خلاف سازش ہوئی ہے پیٹرول کو وہ کیا ہے, تو آپ کچھ بھی کہیں یہ کزن میرج کے خلاف سازش والی بات ہے کیونکہ ہم نے تو ماننی نہیں. ایجوکیٹ کرنے کے لیے تو ہے. لیکن یہ کہ اب یہ ہے کہ ہماری جو یہ جو انفارمیشن ہم کہہ رہے ہیں لوگوں تک پہنچے, ہم بڑے بڑے ایشوز کو, بڑے بڑے ہیلتھ رسکس کو ہم اوائڈ کر سکتے ہیں اگر ہم اس چیز کو سمجھیں کہ خدا نخواستہ اگر ہماری فیملی میں کہیں کچھ ایسی کوئی, جیسے آپ نے انٹلیکچوئل امپیئرمنٹ کی بات کی یا اور کوئی پرابلم ہے تو ہم اس کو منیمائز کریں. بہرحال یہ تو خیر ایک اور ٹاپک, ہم اس پہ پھر کبھی بات کریں گے. ہربل میڈیسن کے حوالے سے میں آپ سے بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ فارمیسی میں کچھ ایسی میڈیسنز اویلیبل ہیں فار ڈپریشن اینڈ انگزائٹی؟ نہیں, اگر ڈپریشن از اے کنڈیشن, ڈپریشن النس ایک بیماری ہے, تو کئی چیزیں مارکیٹ ہوتی ہیں فارمیسی میں, بوٹس جائیں کہ کسی بھی فارمیسی میں جائیں, مثلاً سینٹ جانس وارٹ جو مائلڈ ڈپریشن کو کہتے ہیں ٹریٹ کر سکتے ہیں. لیکن یہ لوگوں کو غلط فہمی ہے کہ جو بھی چیز اگر فارمیسی پہ خرید لیں, اگر خود خرید لیں تو اس کا کوئی نقصان نہیں, اس کا خدشہ نہیں. لیکن سینٹ جانس وارٹ مثلاً کئی چیزوں کو افیکٹ کرتی ہے. آپ کی ڈپریشن کی میڈیکیشن کو افیکٹ کر سکتی ہے, آپ کی کسی ہارٹ کی میڈیکیشن کو افیکٹ کر سکتی ہے. تو آلویز ہمیشہ فارمیسی سے بات کریں, اپنی کنڈیشن ایکسپلین کریں. تو اگر آپ کی کنڈیشن سیریس انف ہوگی تو فارمیسسٹ ہمیشہ کہے گا کہ ڈاکٹر کو دیکھیں. یعنی ہر میڈیسن کو خریدنا بھی اس کا مطلب نہیں فارمیسی میں ہے تو آپ خرید لو گے, یہ کوئی عقل مندی والی بات ہے. یہ اگین میں مثلاً کہتا ہوں کہ 20% جو لوگ جو میری فارمیسی پہ آتے ہیں ان کو میں کچھ نہیں بیچتا. تو فارمیسسٹ 4-5 سال کی ٹریننگ ہوتی ہے, تو صرف دکاندار نہیں ہوتے. صرف آپ کو اگر کوئی چیز چاہیے ہوگی تو صرف اس وقت بیچیں گے. اگر آپ کے لیے کوئی چیز اچھی نہیں ہوگی تو آپ کو نہیں بیچیں گے. کئی فارمیسی کی دوائیوں میں کوڈین ہوتی ہے, کوڈین سے نیند بھی آ جاتی ہے, اس سے جو ڈپریشن کی میڈیسنز ہوتی ہیں کہ ان کو افیکٹ کرتی ہے. تو ہمیشہ کافی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب بھی آپ فارمیسی پہ جائیں ہمیشہ فارمیسسٹ یا فارمیسی اسسٹنٹ پوچھتے ہیں کہ آپ کوئی اور دوائی لے رہے ہیں تو ضرور بتائیں ان کو. ٹھیک ہے. اچھا, ڈپریشن کو مینیج کیسے کیا جا سکتا ہے؟ ڈپریشن کو مینیج کرنے کے لیے کئی طریقے ہیں اور بہت زیادہ فیسلٹیز اور تھراپیز اور مینجمنٹ کی چیزیں موجود ہیں یہاں پہ. NHS نے بہت چیزیں دی ہوئی ہیں. ڈپینڈ کرتا ہے کتنا سیویئر ہے, مائلڈ ماڈریٹ کی سیویئر. اگر کافی زیادہ ڈپریشن ہے یہاں تک کہ بالکل چپ ہو گئے وہ شخص اور پاسبلی سائیکوٹک سمٹمز ہو رہے ہیں تو ان کو تو ہسپتال لے جانا پڑتا ہے. پر زیادہ تر ڈپریشن مائلڈ ٹو ماڈریٹ جو ہوتے ہیں, زیادہ تر 80%, وہ آپ آرام سے گھر میں بیٹھ کے کمیونٹی میں ٹریٹ کر سکتے ہیں. یو کین اسٹارٹ آف ود کاؤنسلنگ. آپ اپنے GP کے اگر پاس جائیں گے تو وہاں پہ کاؤنسلنگ بہت موجود ہے اور کئی قسم کی کاؤنسلنگ ہوتی ہیں. انٹرپرسنل سائیکو تھراپی ہوتی ہے, جیسے پہلے ہم نے ذکر کرا تھا کوگنیٹیو بیہیویئرل سائیکو تھراپی ہوتی ہے, اور سپورٹیو سائیکو تھراپی اور سپورٹیو کاؤنسلنگ ہوتی ہے, جس سے آپ کو مدد میں یہ ملتی ہے کہ آپ اپنے ذہن میں جو آپ کے تھاٹ پروسیس چل رہا ہے اس کو کس طریقے سے آپ کھول کے سمجھیں. جب یہ چیزیں مدد کرنے لگتی ہیں تھوڑا بہت تو پھر آپ سوچتے ہیں آکے جیسے ماڈریٹ ڈپریشن اگر ہو رہا ہے تو دوائیں استعمال کریں. دوائیں بھی کئی قسم کی ہیں اور کئی دوائیں پرائمری کیئر میں ہی پرسکرائب ہو سکتی ہیں. کچھ دواؤں کے لیے آپ کو سیکنڈری مینٹل ہیلتھ سروسز کے پاس جانا پڑتا ہے. اور فائنلی اگر آپ بہت زیادہ بیمار ہیں تو آپ کو سیدھے ہسپتال میں ایڈمٹ ہونا پڑے گا. ٹھیک ہے. یہ بات کہاں تک صحیح ہے کہ ڈپریشن اور انگزائٹی سے امیروں کی بیماری ہے؟ کسی کو بھی ہو سکتا ہے نا. یہ انٹرسٹنگ آپ بول رہی ہیں. یہ انہوں نے ایٹ لیسٹ وائٹ پاپولیشن میں یہ اسٹڈی کری تھی کہ اس کا انسیڈنس 10% ہے ریگارڈلیس آف یور سوشل کلاس. تو لوور سوشل کلاس میں بھی, ہائی سوشل کلاس میں بھی موجود ہے, ہر جگہ موجود ہے. اگر کسی کو کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے آسیہ جی, وہ کیسے اویلیبل ہے اور کیا ٹیکنیکس ہوتی ہیں, کیسی کاؤنسلنگ یوز کی جاتی ہے؟ جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا ہے کاؤنسلنگ زیادہ تر تو جو لوگ کوئی سمٹمز لے کر جاتے ہیں جیسے ڈپریشن, انگزائٹی, اسٹریس وغیرہ وغیرہ, وہ اپنے GP کے پاس جائیں, گھبراہٹ جو کچھ بھی ہے. تو جب وہ وہاں بات کریں گے تو طریقہ تو یہ ہے مطلب NHS کے ذریعے کہ پھر وہ ریفر کریں گے اگر انہوں نے مناسب سمجھا. اور یہ سٹیکنگ پوائنٹ آتی ہے کیونکہ ایک فنڈنگ کا مسئلہ بن جاتا ہے کہ بھائی اس کو فنڈ کون کرے گا. اور جو پرائیویٹ GP پریکٹس ہوتے ہیں ان کو پھر ان کو یہ مطلب فائنینشلی ان کو دیکھنا پڑتا ہے کہ بھائی ہماری بجٹ کیا ہے, ہم کس طرح کر رہے ہیں.
اور یہ سارے جو مسئلے مسائل ہیں نا ان کو پھر وہ ان کا اثر ہوتا ہے. لیکن زیادہ تر جی پی کے ذریعے جاتے ہیں. ویسے انڈیپینڈنٹ کاؤنسلنگ بھی ہے, اس کی بھی مطلب لوگ اپنے آپ کو ریفر بھی کر سکتے ہیں, اور ایجنسیاں جو بھی ہیں مطلب جیسے جنرل پریکٹیشنرز یا اور بھی کئی جگہ ایسی ہیں, الکوہول, ڈرگز, آل آف دیز, یہ سب جو ہے نا ادارے وہ استعمال کرتے ہیں کاؤنسلنگ. اور اس کو مطلب جب وہ بھیجتے ہیں تو پھر وہی ہوتی ہے بات, اسیسمنٹ ہوتی ہے, تو پھر مختلف طریقے جیسے کہا گیا ہے کہ از اٹ سائیکو تھراپیوٹک, ان کو ضرورت ہے. ہر کسی کو اسیسمنٹ ہوتی ہے کہ ان کی کیپیسٹی کیا ہے اور ان کا مطلب کس لیول تک ہے. اسپیکٹرم ہوتا ہے نا 1 سے لے کر 10 تک, بھائی کہاں یہ کس جگہ پہ ہیں اس وقت. اور پھر سارا کچھ مطلب میڈیکل ہسٹری, پرسنل ہسٹری, سارا کچھ وہ لے کر پھر اندازہ لگتا ہے کہ بھائی کون سی انٹرونشن بہتر ہے. اور ان کو کاؤنسلنگ کو بولتے ہیں ٹاکنگ تھراپی. اور یہ نہیں ہے کہ کاؤنسلر کے پاس جائیں وہ آپ کے ساتھ باتیں کرتا رہے یا کرتی رہے. یہ مریض یا کلائنٹ کے لیے ہے کہ وہ باتیں کریں اور وہ اپنے آپ کے اندر وہ نکالیں اور سمجھیں, جیسے کہا گیا ہے کہ پن پوائنٹ کریں کہ بھائی کیا مسئلہ ہے. کیونکہ جیسے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی گھبراہٹ سی ہوتی ہے, سمجھ نہیں لگتی, یا دل پریشان سا ہے, یا کچھ گھبراہٹ سی ہے, لیکن سمجھ نہیں ہوتی بھائی کیوں ہے, مجھے سب کچھ ٹھیک ہے, کیوں میں گھبرا کیوں رہی ہوں. اور بعض دفعہ نا اس کو جیسے کہتے ہیں ان پک, اس کو جیسے پیاز کے چھلکے ہوتے ہیں نا, بہت سارے چھلکے ہیں, پیاز جب پہنچتے ہیں تو اتنے پتہ نہیں 8-10 چھلکے ہوں گے, پھر پیاز نظر آئے گا. اسی طرح انسان کے دل اور دماغ میں باتیں جمع ہوتی رہتی ہیں, لیکن ان کو ہم اس وقت غور نہیں کرتے بھائی یہ کہاں سے آئی ہے, یہ کیا ہوا, اس کا اثر کیا ہوا ہے. ان ٹائم نہیں اس کا علاج ڈھونڈتے. بالکل. سو کاؤنسلنگ کا یہ ہے کہ ایک طریقہ بن جاتا ہے کہ وہ اظہار کر سکیں, یعنی کوئی دل اندر کی بات ہے اندر کی بات وہ کر سکیں. اور میں خاص کر یہ کہنا چاہوں, ہمارے لوگ جو اکثر اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ بھائی کاؤنسلنگ کی کیا ضرورت ہے, نماز پڑھو اور اللہ کو یاد کرو, اللہ خیر صلاح, اللہ بہتر کرے گا. ہاں اللہ بہتر کرے گا, اس میں کیا ہے, یہ کیا رونا اور دھونا, یہ کیا بکواس ہے. مطلب کچھ لوگ ایسے سمجھتے ہیں, مطلب یہ تو فضول ہیں یہ باتیں. اور اگر قرآن ہے ہمارا تو ہماری نماز ہے بس, اس کے. اور لیکن یہ نہیں لوگ سوچتے کہ رسول پاک کی دور میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ وہ ہمیشہ کاؤنسل کرتے تھے, ہر کسی کو کاؤنسلنگ کرتے تھے. ان کے پاس ہر قسم کے لوگ آتے تھے, بھائی یہ گناہ کیا, بھائی یہ جرم ہوا ہے, بھائی یہ ہمارے ساتھ مطلب یہ ہوا ہے, جو کچھ بھی. عورتیں آتی تھی, بھائی ہماری شادی زبردستی ہوئی ہے, ہر قسم کے مسئلے مسائل. یعنی کاؤنسلنگ کرنے میں لینے میں کوئی برائی نہیں ہے, نہیں برائی. سو ہمارے لوگوں کو یہ ذرا. اور دوسری یہ بات ہے کہ اب میں نے نوٹ کیا ہے, اب تو کم ہوتا جا رہا ہے, لیکن جب اپنے لوگ ہوتے ہیں نا پروفیشنل, تو بعض دفعہ ہمارے جو مسلمان لوگ ہیں یا ہمارے ایشین لوگ ہیں وہ اکثر تھوڑا سا سسپیشن بھی ہوتا ہے, بھائی شاید یہ ہمیں صحیح طریقے سے نہ دیکھیں. اتنا نہیں ہے لیکن ہوتا ہے ایسے. اور ان کو اس چیز کو بے فکر اس چیز کو چھوڑنا چاہیے, کیونکہ ایک پروفیشنلزم جو ہے نا, یہ ان کی ہر پروفیشنل کو رجسٹر ہونا پڑتا ہے, پروفیشنل سٹینڈرڈز ہوتے ہیں, کانفیڈینشیلٹی ہے, یہ ان کے مطلب سوری ادھر کیا جی ان کی جو کانفیڈینشیلٹی پتہ نہیں اس کو, بلکہ تب تک ہم ڈاکٹر بس اور میں ایلیبریٹ کر دوں. یہ بول رہی تھی خاص طور پہ کہ جب ڈپریشن ہوتا ہے یا انگزائٹی ہوتی ہے, خاص طور پہ خواتین میں ہماری ایجن, تو ان سے ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ وہ بولے نہ, ان پہ بڑا پریشر ہوتا ہے گھر والوں کی طرف سے اور ان کے ان لاز کی طرف سے کہ بالکل بولے نا, پریشانی کی کیا بات ہے, تو وہ دبا لیتے ہیں اندر. اور وہ کبھی کبھار بعد میں جس کو ہم لوگ بولتے ہیں سومیٹائزیشن ہوتی ہے, کہ وہ باہر آتا ہے ڈفرینٹ سمٹمس کے طور پہ, کہ ہر وقت سر میں درد ہو رہا ہے اور گھٹنوں میں درد ہو رہا ہے, یا ڈفرینٹ ویرائٹی آف سمٹمز آ رہتے ہیں جس کا کوئی آرگینک ہے, جس کا کوئی انڈر لائنگ کوئی النس نہیں ہوتی. تو بہت ہی ویرائٹی آف سمٹمز آپ باڈی سے پریزنٹ کر ہوتے ہیں. کبھی کبھار ڈپریشن ایسے پریزنٹ کرتا ہے, اور اس کو اگین سمجھنے کے لیے کاؤنسلنگ پہ جب آپ جاتے ہیں تو یو کائنڈ آف انڈرسٹینڈ کہ بیک گراؤنڈ میں کیا ہو رہا تھا. اچھا, مینٹل ہیلتھ سچویشن ہو تو ایسی صورت میں کب AND جانا چاہیے؟ جیسے میں نے پہلے بولا مائلڈ ٹو ماڈریٹ تو کافی حد تک آپ کمیونٹی میں ٹریٹ کر سکتے ہیں. اگر تو یہ ہو جائے کہ آپ اتنے لو محسوس کر رہے ہیں کہ آپ کو موت کے خیالات بہت زیادہ آ رہا ہیں, آپ کو دل چاہ رہا ہے کہ بس زندگی اب ختم ہو جائے, زندگی میں کچھ رہا نہیں, یا کوشش کی, یا آپ نے کوشش کری اپنے آپ کو ہارم کرنے کی, بالکل سیلف ہارم, ڈیلیبریٹ سیلف ہارم جس کو ہم بولتے ہیں,
بہت سارے لوگ کرتے ہیں, کچھ لوگ گولیاں لے لیتے ہیں, ایکسٹرا اوور ڈوز کر لیتے ہیں اپنے آپ کو, یا کچھ لوگ کبھی کاٹتے ہیں اپنے آپ کو. تو اس وقت ظاہر سی بات ہے A&E لے جانے کی ضرورت پڑے گی تاکہ دیکھیں کہ یہ سیف ہے کہ نہیں. یا اس وقت جب آپ اتنے زیادہ ڈپریس ہوئے ہیں کہ آپ بہکی بہکی باتیں کرنے لگتے ہیں, ایسی باتیں کرنے لگتے ہیں دیٹ ڈزنٹ میک سینس. بالکل آپ کو ایسا لگتا ہے کہ میں تو مر گیا ہوں, میرے اندر کے اعضاء مر گئے ہیں اور میں زندہ نہیں ہوں اس وقت, حالانکہ آپ زندہ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں. دیٹس دا سائیکوٹک بٹ. پر یہ بہت کم ہوتا ہے ڈپریشن انگزائٹی میں. انگزائٹی میں ہوتا کیا ہے, کبھی کبھار انگزائٹی کی وجہ سے بہت لوڈ پڑتا ہے یعنی میں, لوگ سمجھتے ہیں کہ دل کا دورہ پڑ رہا ہے, بہت تیز دل بیٹ کرتا ہے, اب دل دھڑکتا ہے اور آپ کو پسینے بھی آتے ہیں. تو اس وقت ایڈوائس یہ ہوتی ہے کہ آپ کچھ دیر دیکھیں کہ یہ سبسائڈ کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا, جا رہا ہے کہ نہیں جا رہا. خاص طور پہ اگر آپ کو سینے میں درد نہیں ہے, کہ چیسٹ ٹائٹنس نہیں ہو رہی اگر, تو آپ انتظار کر کے دیکھیں گے یہ ریزالو کرتا ہے کہ نہیں کرتا. A&E میں تبھی جائیں جب وہ سچویشن, وہ جو آپ فیلنگ ہے وہ ختم نہیں بڑھ رہی ہے. اچھا, کچھ لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ ہمارے پر کوئی کالا جادو ہو گیا ہے, کسی نے تعویذ کرا دیے ہیں, میری ساس مجھ سے بہت جلس ہے, میری سسرال میں, ایسا بھی ہوتا ہے نا, اس سے بھی ڈپریشن ہوتی ہے. تعویذ سے ڈپریشن ہوتی ہے, بلیک میجک, کالا جادو, ایسا ہے کچھ یا لوگوں؟ میں نے دیکھا نہیں اب تک. بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے جن کو یقین ہے اس پہ, پر ابھی تک کسی جن صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی کہ میں بتا سکوں. ڈاکٹروں کو جاہلیت کا بھی علاج ڈاکٹروں کو کرنے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ پر ہوتا ہے یہ ایک بہت کلچرل, سب ریلیجس, یہ ریلیجس جو بھی آپ اس کو نام دے دیں, لبادہ دے دیں, یہ ہوتا ہے کانسیپٹس ایسے بہت ہر کمیونٹی میں ہوتا ہے. وائٹ پاپولیشن بھی کچھ سب کلچرل بلیفس ہوتے ہیں جو لوگ فالو کرتے ہیں, جس کو آپ جتنا بھی ایویڈنس اس کے سامنے رکھ دیں وہ اس پہ یقین نہیں رکھیں گے. تو میں ہمیشہ لوگوں کو یہ بولتا ہوں کہ آپ اگر کوئی جن صاحب ان کو تنگ کر رہے ہیں تو آپ علاج کرا لیں, اور دوسرا جو کر رہے ہیں وہ بھی کرتے ہیں, پر علاج ضرور کرا لیں. یعنی کہ وہ تعویذ نکلوا لیں اپنے, لیکن ڈاکٹر آپ سائیکیٹرسٹ کے پاس بھی, جی پی کے پاس بھی ضرور جائیں. وہ آپ کا ایمان ہے, آپ کا شوق ہے, جو کرنا کر لیں. باقی بات کرنا چاہتی ہوں, آپ مطلب یہ اس کو سیریس سمجھنا چاہیے, کیونکہ جو لوگ اس چیز کو, اگر ڈپریشن بھی ہو نا, تو اگر ہم کہیں بھائی ان کا ڈپریشن کوئی اتنا خاص یا مطلب منیمائز کریں گے نا, تو وہ بیماری اور بڑھتی ہے. اسی طرح اگر کوئی آپ کے پاس آئے کہ ہاں بھائی مجھے کالا جادو ہوا ہے, تو وی ہیو ٹو ٹیک اٹ سیریسلی. یہ نہیں کہ بھائی یہ تو جہلیت ہے, یہ کہاں سے آئے. قرآن میں ذکر ہے, حضرت سلیمان کے بارے میں ایک شیطان جنات آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا بھائی ہم مطلب کوئی مسئلہ ہے اس میں, سورہ بقرہ میں میرے خیال میں, وہ ہلکی مجھے صحیح یاد نہیں. ہاں نہیں, ہیلتھ پروفیشنل نہیں, ریلیجن از اے پارٹ آف یور ہیلتھ, یہ ذہن میں رکھیں. خوشحالی صرف اٹس ناٹ یور فزیکل ہیلتھ, مینٹل ہیلتھ اور سائیکولوجیکل ہیلتھ, نفس, روح اور قلب, یہ تین چیزیں, یہ خوشحالی ان سے ہوتی ہے. صرف یہ نہیں ہے بھائی صحت ٹھیک ہے, کھاتے پیتے ہیں, سلم ہے, صحت بنی ہوئی ہے, یا مطلب دیٹس ناٹ آل اباؤٹ ہیلتھ. اس لیے تو میں مسلم چیپلن ہوں کہ اٹس یور ریلیجن پلیز اے میسو پارٹ ان یور لائف, یور اسپرچوالٹی. رائٹ, کالر میرے ساتھ ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بول رہے ہیں؟ میں آپ کا پروگرام دیکھ رہی ہوں, آپ بہت اچھی گفتگو کر رہے ہو. تھینک یو. جی جی گفتگو کرے, ڈاکٹر بھی ہیں, اسکالرز بھی ہیں. مجھے صرف ایک بات بتانی تھی آپ لوگوں کو کہ آپ لوگ ہر ہیلتھ کے بارے میں بات کر رہے ہو, ہمارے لوگ پتہ ہے یہ دھاگے, تعویذ اور جادوؤں پہ بہت بلیو کرتے ہیں. یہ ٹھیک ہے کہ ہو جاتے ہیں تعویذ دھاگے, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کا ایک طریقہ بتایا ہے. یہ جاہلی پیروں یا اماموں کے پاس, وہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے. تھینک یو ویری مچ, آپ کی کال کا بہت شکریہ. بریک لیتے ہیں ایک, اور بریک کے بعد دوبارہ سے آپ کے سامنے آئیں گے, تو ایک دو سوال اور ہوں گے, کوشش کروں گی کال ضرور, لیکن فی الحال بریک. This program is brought to you by Community Reach Manchester in association with NHS North Manchester Clinical Commissioning Group.
This program is brought to you by Community Reach Manchester in association with NHS North Manchester Clinical Commissioning. जी वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। टाइम हम पास मुख्तसर है, तो मैं चाहूँगी हम ज़रा बात करें कि अभी कोल्ड वेदर फोरकास्ट है कि बहुत सख्त सर्दी और बर्फ़ तो खैर पड़ चुकी है मैनचेस्टर में, सब हमें इंतज़ार है, लेकिन कहीं पड़ ना जाए, कैसे रेडी रहें हम इस वेदर के लिए, बल्कि आप बता दीजिए। और कोल्ड वेदर में अगर आप बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है तो ना जाएं, घर पे पैरासीटामोल आइबुप्रोफेन रखें, क्योंकि वायरसेस ज़्यादा होते हैं कोल्ड वेदर में, और A&E को अवॉइड करें इफ़ यू कैन। मुझे समझ नहीं आती लोगों को कि कोई जो 3-4 घंटे A&E जाके बैठने का शौक़। A&E है ख़तरनाक सिम्टम्स के लिए, अगर कोई आपको सांस नहीं आ रहा हो ठीक तरह, या अगर आपकी चेस्ट में पेन हो, या कोई बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही हो कहीं, तो फिर आप A&E जाएं, वरना आप फार्मेसी जा सकते हैं। फार्मासिस्ट आपको एडवाइस दे सकता है, अगर कोई ख़तरनाक सिम्टम्स हैं आपको वॉक इन सेंटर कह सकते हैं कि वहाँ जाएं, या अपने GP को देखें 1 वीक में 2 वीक में। अगर कोई ख़तरनाक सिम्टम हो तो वो फार्मासिस्ट बता भी देता है कि आप A&E में जाएं। राइट, मतलब ये कि नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, फ्लू, वायरल इन्फेक्शंस, इनके लिए A&E जाने की ज़रूरत नहीं है, इनका कोई इलाज नहीं है। वायरल इन्फेक्शन का कोई इलाज नहीं है। दिक्कत होती है 1 वीक के लिए, 2 वीक के लिए, कभी कभी 3 वीक के लिए, लेकिन कुछ कर नहीं सकते इनके लिए। हाँ, और मैं अगर इस बात को दोहराऊं कि मुझे अक्सर महसूस होता है कि भाई इतने लोग समझते हैं कि हमारी कम्युनिटी में ख़ास करके भाई नज़ला ज़ुकाम हो तो एकदम ठीक होना चाहिए। हमेशा हमें पता है कि कम अज़ कम 7-8 दिन तो लग ही जाते हैं नज़ला ज़ुकाम जो होता है उसको जाने में। और ये जो बता रहे हैं, ये जो गोलियां आइबुप्रोफेन हो गई, पैरासीटामोल हो गया, ये जो BHMS पाउडर, जो भी ये सिम्टम्स को ज़रा नरम कर देती हैं, ज़्यादा तकलीफ़ इंसान को नहीं थी। लेकिन ये हफ्ता कम अज़ कम, अगर आपको एस्मेटिक है या कोई और दिल के मरीज़ हैं या मतलब और कोई ऐसी बीमारी ना हो, डायबिटिक ना हो, तो आपको तो ओवर द काउंटर लेना चाहिए। कम अज़ कम 1 हफ़्ता तो देखें ना, बजाय कि भाई 4 दिन हो मैं मरने वाली हूँ या मर गए, ये हो गया वो हो गया। मतलब ये एकदम मतलब इतना बोझ डालते हैं ना और इन सर्विसेज में कि इट्स अनफेयर कि जिनको ख़ास ज़रूरत होती है उनको मिलता नहीं है। दिस इज़ द इशू। अच्छा, अगर ये टॉपिक जो आज हम डिस्कस कर रहे हैं ये बहुत वास्ट टॉपिक है, मैं हमें इस पर जितनी भी बात हो वो कम लगती है, बिकॉज़ बहुत सारे इश्यूज़ हैं और ये स्पेशली एंग्जाइटी और डिप्रेशन, इस पे हम बहुत बात कर सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि जैसे मरियम ने कहा है कि नेक्स्ट वीक हम दोबारा इसको करेंगे, तो जो बाकी क्वेश्चन रहेंगे हम तब डिस्कस करेंगे। लेकिन एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो मैं चाहूँगी कि ज़रूर हम करें, कि ये जो डिप्रेशन में कुछ लोगों का मैंने देखा है कि उनका ऐसा डिप्रेशन है कि वो बहुत ज़्यादा बोल रहे होते हैं, कुछ लोगों का बिल्कुल खामोश डिप्रेशन होता है। इन दोनों डिप्रेशंस में सबसे ज़्यादा ख़तरनाक डिप्रेशन कौन सा होता है? जो लोग ज़्यादा बोल रहे होते हैं वो डिप्रेशन ऐसा सच होता नहीं है, वो एक और डिसऑर्डर होता है और वो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है, ज़्यादा मुश्किल होता है उसको ट्रीट करना। उसको बोलते हैं बाइपोलर अफेक्टिव डिसऑर्डर, पहले उसको बोले करते थे मैनिक डिप्रेसिव डिसऑर्डर या मेनिया। तो जिन लोगों को बाइपोलर होता है वो लोग कभी कभार डिप्रेस्ड फील करते हैं, कभी कभार इतना हाई फील करते हैं कि वो कॉन्स्टेंटली बोलते रहेंगे, एक्टिविटी करते रहेंगे, सोएंगे सिर्फ 2 घंटा, और बहुत मुश्किल होगा उनको कंट्रोल करने के लिए, और वो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड इलनेस है एज़ कम्पेयर टू डिप्रेशन। जो दूसरा जो खामोश बाइपोलर नहीं, खामोश नहीं, जो ज़्यादा बोलने वाला है उनका आपने कहा ना खतरनाक है। जी एज़ कम्पेयर टू दोज जो ज़रा बिल्कुल खामोश रहते हैं। अच्छा, मैंने ऐसे लोगों में ये भी एक्सपीरियंस किया है कि उनको डेट्स भी सारी याद होती हैं कि 18 जनवरी 1996 में उसने मुझे ये कहा था, फिर 2005 में मैंने उसको ये कहा, मतलब मेमोरी उनकी बिल्कुल परफेक्ट हो रही होती है, लेकिन पता चल रहा था कि नो देयर इज समथिंग रॉन्ग। इतना ज़्यादा ये बात करें, सो दैट नीड्स टू बी एड्रेस्ड। जी बिल्कुल। इन चीज़ों से
सेंसिटिव होना चाहिए घर वालों को, फैमिली को। अक्सर मैंने मतलब ज़ाहिर है हमारी मतलब जिस कम्युनिटी में बड़ी फैमिलीज होती हैं कोई ना कोई ऐसे मर्ज़ होते हैं, और मैंने अक्सर सुना है कि भाई देखो ये बकवास, सब देखो ये चक्कर चला रहा है, इसका दिमाग अच्छा भला है, इसको क्या है, ये तो चक्कर कर रहा है, और इसी में बस वो टाइम उस इंसान का गुजर जाता है परेशानियों में। घर जो मतलब असर होता है, अगर को किसी के खामद है या किसी के बाप हैं या किसी के बेटे हैं, तो इसी तरह ज़िंदगी गुजर जाती है उनकी, बिकॉज एवरीबडी इज़ लाइक नहीं नहीं उसको तो कुछ नहीं, दिमाग अच्छा देखो खाता पीता है ना, क्या इसको। वक्त ख़त्म हो गया जी। अच्छा मुझे ये बताएं, ये जो खुश खाली है और बहबूदी, ये डिप्रेशन है या एंग्जाइटी? खुशहाली तो खुशहाली है। खुशहाली है वो खुशहाली है। अल्लाह ताला सबको खुशहाली से रखे। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर यासर बासी, आपसे आपका बहुत शुक्रिया। अमल जौहरी, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग इन द प्रोग्राम। इस टॉपिक को होपफुली जी नेक्स्ट वीक दोबारा डिस्कस करेंगे। मैंने देखा है कि लोग जो है इस बारे में बात करना चाहते हैं। आज काफ़ी अच्छे कॉलर्स भी आए जिन्होंने बड़े अच्छे वैलिड पॉइंट्स भी रेज़ किए और सवाल उन्होंने पूछे, तो होपफुली नेक्स्ट वीक किसी को दोबारा डिस्कस करेंगे। दोबारा आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट मंडे 6 o'clock इस प्रोग्राम के साथ। होपफुली ये मेहमान होंगे। फिर मिलते हैं आपसे। अल्लाह हाफिज़। This program is brought to you by Community Reach Manchester in association with NHS North Manchester Clinical Commissioning Group.